السلام علیکم گائز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل زین ٹیک KK01، جہاں پر میں ڈیلی بیسس کے اوپر بہت زیادہ آپ لوگوں کے لیے ٹیک انڈسٹری کے ریلیٹڈ بہت زیادہ ٹیک ٹیوٹوریلز اپلوڈ کرتا رہتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو ٹیک انڈسٹری کے اندر ہونے والی تمام نئی انوویشنز اور انوینشنز کے بارے میں پتہ چلتا رہے اور آپ لوگ اس چیز سے بہت زیادہ فائدہ حاصل کرتے رہیں۔ بیسیکلی میں ڈیلی بیسس کے اوپر کوشش کرتا ہوں کہ ٹیک انڈسٹری کے اندر ہونے والی نئی اپگریڈیشنز اور انوینشنز کو آپ کے سامنے لاؤں تاکہ آپ لوگ ان انوینشنز کو مد نظر رکھتے ہوئے ٹیک انڈسٹری کے اندر ہونے والی چینجنگز کو فالو کریں اور آپ لوگ ان سے اپنی زندگی کو آسان بنائیں۔ بیسیکلی میں اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر ڈفرینٹ ایپس کے ریویو بھی کرتا ہوں تاکہ آپ لوگ ریویو بھی کرتا ہوں تاکہ آپ لوگ سمپلی ریویوز ریویوز کے ذریعے سے آپ کو ڈفرینٹ ایپس کے بارے میں پتہ چل سکے اور آپ لوگ اسے میری طرف سے فالو کر سکیں، دیکھ سکیں ڈفرینٹ ایپس کو کہ کون سا ایپ آپ کی زندگی کو آسان بنا سکتا ہے اور آپ کس طرح ان چیزوں سے اپنی زندگی کو آسان بنائیں گے۔ بیسیکلی میں کوشش کرتا ہوں کہ میں ان ایپس کا ریویو کروں جو آپ لوگوں کی زندگی کو آسان بنائے اور آپ لوگ ان چیزوں سے فائدہ حاصل کریں۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو مہربانی فرما کر میرے یوٹیوب چینل زین ٹیک KK01 کو نہ صرف لائک کریں بلکہ سبسکرائب بھی کریں اور اسے اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ لوگ بیل کا آئیکن بھی دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کے بارے میں آپ لوگوں کو وقتاً فوقتاً پتہ چلتا رہے۔ آج میں آپ لوگوں کے ساتھ جس ایپ کے بارے میں بات کرنے جا رہا ہوں اس کا نام ہے کروم کینری انسٹیبل۔ بیسیکلی یہ ایپ گوگل LLC کی طرف سے آتا ہے، یعنی کہ گوگل کی طرف سے آتا ہے۔ آج میں آپ لوگوں کو اس ایپ کے حوالے سے مکمل گائیڈنس فراہم کروں گا کہ آپ لوگوں نے اس ایپ کو کس طرح ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، کیوں ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد اس سے کس طرح فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ بیسیکلی تمام کی تمام ڈیٹیلز آج آپ کو میں ایک ہی ویڈیو کے اندر شیئر کروں گا کہ سب سے پہلے بات کرتے ہیں کہ اسے آپ لوگ ڈاؤن لوڈ کیسے کرنا ہے۔ بیسیکلی اسے ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے آپ کسی بھی ایپ اسٹور کے اوپر جائیں گے، جیسا کہ گوگل پلے اسٹور، ایپ اسٹور، ہواوے گیلری، اوپو گیلری کے اوپر۔ وہاں جانے کے بعد آپ لوگ سمپلی کروم کینری ایپ سرچ کریں گے اور آپ کو یہ ایپ مل جائے گا، پھر آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ ویب اسٹورس یعنی کہ گوگل پلے اسٹور، ایپ اسٹور، ہواوے گیلری، اوپو گیلری وغیرہ ڈاؤن لوڈ کریں گے، پھر انسٹال ہو جائے گا، دین آپ اسے یوز کر سکتے ہیں۔ بات کریں ریویو کی تو 4.0 اسٹار ریویوز ہیں، 52 کے ریویوز مل چکے ہیں، 8.8 MB کا یہ ایپ ہے، 3+ ریٹ کیا گیا ہے، 5 ملین سے زیادہ اس کے ڈاؤن لوڈس ہیں۔ اور ٹیگس کے بارے میں بات کروں تو پروڈکٹیوٹی ٹولز اور براؤزر کا ابھی تک اسے ٹیگ مل چکا ہے۔ اس کے انٹرفیس کے بارے میں بات کریں تو براؤز فاسٹ ود گوگل کروم، یعنی کہ گوگل کروم کے ساتھ آپ لوگ براؤز فاسٹ کر سکتے ہیں۔ آٹو فل پاسورڈس اینڈ پیمنٹس انفو، ٹھیک ہے، اور ٹرانسلیٹ ویب سائٹس انسٹنٹلی، آرگنائز اینڈ گروپ یور ٹیبز ود ایز، ایکسیس یور کروم اکراس ڈیوائسز، سرچ دا ویب ان انکوگنیٹو، براؤز ود بلڈر سیکورٹی۔ یہ دیکھیں یہ تمام چیزیں آپ کو اس کے اندر دیکھنے کو مل جائیں گی۔ یہ ایک بہت ہی اچھا ایپ ہے، میں اسے پرسنلی بہت لمبے عرصے سے استعمال کرتا رہا ہوں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، کیونکہ میں نے آج کی ویڈیو کے اندر اس ایپ کو مکمل ڈیٹیل کے ساتھ اس ایپ کے بارے میں آپ کو بتایا تاکہ آپ لوگوں کو اس ایپ کی میجر سے لے کر مائنر تمام ڈیٹیلز آپ کو پتہ چلتی رہیں اور آپ لوگ اسے فالو کر سکیں۔ میں نے مکمل کوشش کی کہ یہ ایپ آپ کے حوالے سے آپ کو ہر چیز گائیڈ کروں کہ آپ لوگوں نے اس ایپ کو کس طرح ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، کیوں ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور آپ اس سے کس طرح فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ بیسیکلی میں ٹیک ٹیوٹوریلز میں اسی لیے اپنے یوٹیوب چینل زین ٹیک KK01 پر اپلوڈ کرتا رہتا ہوں تاکہ آپ لوگ میری ویڈیو سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکیں اور آپ لوگوں کو ٹیک انڈسٹری کے بارے میں مزید سے مزید معلومات ملتی رہیں۔
بیسیکلی میں ان ایپس کو چنتا ہوں جو آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کو کچھ حد تک فائدہ حاصل ہو، جن کی وجہ سے آپ لوگوں کو آپ کی زندگی میں فائدہ حاصل ہو اور آپ انہیں استعمال کرتے ہوئے آپ لوگ اپنی زندگیوں کو آسان بنائیں. کیونکہ بیسیکلی میرا مقصد یہی ہے کہ میں اپنی آڈینس تک وہ تمام ایپس اور وہ تمام انڈسٹری کے اندر والے ٹیک لے کے آؤں جو آپ لوگوں کو وہ فائدہ حاصل ہو جن سے، اور آپ لوگ ان سے اپنی زندگیوں کو آسان بنائیں اور اپنی زندگیوں کے اندر جو کہ مشکل آپ کے کام ہیں انہیں ان کے ذریعے سے آپ لوگ کر سکتے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل زین کے ٹیک 01 کو آپ لوگ لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور اسی کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ ٹیک انڈسٹری کے اندر ہونے والی تمام نئی انویشنز کے بارے میں آپ لوگوں کو پتہ چلتا رہے.